बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़िया बर्ड्स एवरी में खुश आमदीद। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि बर्ड्स में डेड इन शेल क्यों हो जाता है। तो हमारे चूँकि बहुत सीनियर ब्रीडर्स हैं, उनकी इस हवाले से वीडियोज़ मौजूद हैं, लेकिन उसमें बाज़ लोगों को ये भी पता नहीं होता, जो बहुत बेसिक से स्टार्ट होते हैं या वो विज़िटर टाइप होते हैं, वो वीडियो खोलते हैं, देख लेते हैं, फिर चले जाते हैं, तो उनको डेड इन शेल का पता नहीं होता कि डेड इन शेल होता क्या है। डेड इन शेल वही होता है जैसे कि अंडे से निकलने से पहले बच्चा फ़ौत हो जाता है, यानी वो 22 दिन मुकम्मल करके वो फिर अंडे से निकल नहीं पाता और होल के अंदर मर जाता है, उसको डेड इन शेल कहते हैं। या फिर वो बच्चे बनने का वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता और यानी 14वें 15वें दिन जो है वो बच्चे की डेड हो जाती है, उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती। तो इस डेड इन शेल की बहुत सी वजूहात होती हैं। तो इसमें जो मेन जो वजह हो सकती है वो होती है, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो होती है वो न्यूट्रिशन होती है। बाज़ औक़ात तो आप कह सकते हैं कि अंडे का शेल जो है वो इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि वो बच्चे के नेचुरल ग्रोथ से जिस तरह वो बढ़ता है और वो होल को तोड़ कर निकलता है। इससे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि चूँकि पैरट्स जो होते हैं, ये जो है चोंच से शेल को नहीं तोड़ती, ये नेचुरल प्रोसेस से वो बच्चे की ग्रोथ होती है और उसकी ग्रोथ फिर वो जब वो हाथ-पाँव हिलाता है तो फिर उस वजह से वो जो शेल जो है वो टूट जाता है, या फिर आप कह सकते हैं कि वो खुद तोड़ कर उसको क्रैक करके निकलता है, क्योंकि उसकी वो जसामत ज़्यादा हो जाती है और शेल जो है वो क्रैक होना शुरू हो जाता है। लेकिन ये उसी सिचुएशन में पॉसिबल है जिस तरह सब अगर नेचुरल हो। उसके लिए ज़रूरी है कि शेल को खुद ब खुद खुलने या फिर क्रैक होने से के लिए ज़रूरी है कि आपका टेम्परेचर है जो है वो 50 टू 70% हो। जिसमें टेम्परेचर सॉरी ह्यूमिडिटी जो है वो एनवायरनमेंट की 50 टू 70% हो। तो उसकी फिर प्रिवेंशन है, यानी अगर 50 टू 70% नहीं है तो उसको उस लेवल पर लाने के लिए आप कह सकते हैं कि यानी उसके लिए आप ह्यूमिडिफ़ायर वग़ैरह का इस्तेमाल करते हैं, या फिर अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है 90 टू 100% है, तो उसके लिए आप एग्ज़ॉस्ट वग़ैरह यूज़ कर सकते हैं, या फिर इस तरह की खुश्क चीज़ें आप उधर लगा सकते हैं कि वहाँ पर ह्यूमिडिटी, या फिर हीटर वग़ैरह लगाकर तो आप वहाँ पर ह्यूमिडिटी कम कर सकते हैं। तो पहला जो आप कह सकते हैं कि ह्यूमिडिटी जो है डेड इन शेल से रोकने के लिए बर्ड्स को ह्यूमिडिटी आपको, चलो इसको हम पहला पॉइंट बना देते हैं। दूसरा पॉइंट न्यूट्रिशन है। न्यूट्रिशन में ये है कि अगर हम लोग बाज़ औक़ात ये करते हैं कि हम उसको अंडे का छिलका भी खिला रहे होते हैं, CAC 1000 भी दे रहे होते हैं, मियालिक का कोर्स भी करवा रहे होते हैं, कुछ और सप्लीमेंट्स हम दे रहे होते हैं, तो उसमें ये होता है कि बर्ड तो हेल्दी होता है, लेकिन वो कुछ ज़्यादा ही हेल्दी हो जाता है, जो कि जिसमें जो कैल्शियम की जो ज़्यादती है वो कुछ ज़्यादा हो जाती है, और जो नेचुरल प्रोसेस के ज़रिए जो चिक जो है वो होल को या शेल को तोड़ने या उसको क्रैक करने की कोशिश करता है, तो वो चूँकि शेल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, उसमें कैल्शियम की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। तो जो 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 उसको अल्लाह ने ताकत दी है, जो उसको अपनी यानी उसकी जो इस्तिताअत है उससे ज़्यादा वो सख्त हो जाता है, और बच्चा 22 दिन मुकम्मल होने के बावजूद अंडे से नहीं निकल पाता और इस तरह बच्चे की डेथ हो जाती है। दूसरी रीज़न ये भी हो सकती है कि बर्ड जो है वो 14वें 15वें दिन जो है वो यानी डेड इन शेल हो गया, यानी वो प्रोसेस कंप्लीट होने से पहले ही वो मर गया, उसके जीन्स इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे। जीन्स स्ट्रॉन्ग ना होने की वजह से वो सिबलिंग की वजह भी हो सकती है, यानी आपने भाई-बहन को लगा दिया या कज़िन्स को आपस में लगा दिया, तो इससे ये होता है कि बर्ड्स के जो आपस में जो जेनेटिक प्रॉब्लम्स होती हैं, बीमारियाँ होती हैं, वो सिबलिंग्स में लगाने से वो दुगनी हो जाती हैं, और वो उनके जीन्स इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते, और 13वें 14वें दिन जो है वो बर्ड की डेथ हो जाती है। तीसरी वजह उसकी ये भी हो सकती है कि आपने नेस्टिंग मटीरियल ठीक तरीके से प्रोवाइड नहीं किया, या फिर कुछ बर्ड्स जो होती हैं वो बड़े-बड़े जो नेस्टिंग मटीरियल को साथ ले जाते हैं, उनको कुतरते रहते हैं, मुसलसल उसकी पोजीशन नेस्टिंग की पोजीशन चेंज करते रहते हैं। इस दौरान जो नेस्टिंग जो होती है वो इतनी छोटी हो जाती है कि उसमें अंडे जो है वो दब के रह जाते हैं, और जो बर्ड उनको इंक्यूबेट फीमेल करती है या मेल, तो उसका ये होता है कि वो अंडे दब जाते हैं, वो आधे इंक्यूबेट होते हैं और आधे नहीं होते। तो ये नेस्टिंग मटीरियल का भी हो सकता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि बर्ड्स जो हैं
وہ یعنی 4-5 چکس آنے ہوتے ہیں ایک کے اس میں باکس میں، تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ 2-3 چکس، کیونکہ ہر برڈ جو ہے نارمل جو برڈ ہوتا ہے وہ ایک دن کے وقفے سے ایک انڈا دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہر 22ویں دن جو اب اگر پہلے 2-3 انڈے ہیچ ہو جاتے ہیں تو ان بچوں کے جو ان بچوں کی جو ان بچوں کا جو ویسٹ ہوتا ہے اس سے وہ انڈے جو ہے وہ گندے ہو جاتے ہیں، ان کے اوپر جو ان کی پوٹی ہے وہ لگ جاتی ہے، تو اس وجہ سے ان کے یہ انڈے کے اندر جو سینکڑوں ہزاروں قدرتی مسام ہوتے ہیں جس کے تھرو وہ جو خول کے اندر یعنی شیل کے اندر جو بچہ پرورش لے رہا ہے تو اس کی وہ گروتھ رک جاتی ہے اور اینڈ ٹائم پہ بچہ ہیچ نہیں ہو پاتا۔ اس کے علاوہ کچھ اور ریزنز میں یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بعض اوقات کوئی فیمیل ہوتی ہے وہ ڈر جاتی ہے، اور آپ اس کو جب آپ اس کا کینڈلنگ کرتے ہیں یا اس طرح کے لیے مختلف پروسیس کرتے ہیں، جب آپ ڈیلی چیک کرتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جب باکس کو کھولتے ہیں تو وہ ڈر جاتی ہے اور پھر وہ گھنٹوں واپس جا کے تو ایگ پہ نہیں بیٹھتی، پھر وہ بعد میں اگر انکیوبیشن شروع بھی کر لے تو بعض اوقات جو ان کے جو انڈے کو ریکوائر ہیٹ ہوتی ہے اس میں گیپ آ جاتا ہے، اور برڈ اگر دوبارہ سے انڈے ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں اور برڈ اگر دوبارہ سے جا کر ان کے اوپر بیٹھ بھی جائے تو وہ جو مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ بچے کی گروتھ اس طرح سے روک جاتی ہے جو کہ ریکوائرڈ ہیٹ ان کو مسلسل وقفے کے ساتھ مل نہیں۔ اسی طرح بعض اوقات ہم جب کینڈلنگ کر رہے ہوتے ہیں انڈوں کی تو ہمارے ہاتھ ٹھنڈے ہوتے ہیں، اس سے نکالتے ہیں، برڈ کو بھی ڈسٹرب کرتے ہیں، اس کو نکالتے ہیں، ایک ایک انڈے کو ہاتھ میں اٹھا کر موبائل کے ٹارچ پہ یا اس طرح چیک کرتے ہیں، تو اس کے لیے پراپر جو ٹارچ ملتا ہے وہ جو ہے 300 سے 700 تک وہ چارج جو ٹارچ ہوتا ہے وہ ملتا ہے، جو کہ ریچارجبل بھی ہوتا ہے، اس میں بیٹری وغیرہ سیل وغیرہ لگانے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، اور آن دا اسپاٹ جب وہ انڈے پڑے ہوتے ہیں آپ اس کے ساتھ اس ٹارچ کو ٹچ کر کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی پوزیشن، انڈے کو اپنی جگہ سے ہلائے بغیر بھی آپ جو اس طرح کر سکتے ہیں اس کی فرٹیلیٹی انفرٹیلیٹی یا پھر ٹائم وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ڈیڈ ان شیل کی جو دوسری بڑی وجہ ہو سکتی ہے جس کے لیے میں نے پرسنل بھی اس کے لیے بہت لاس کیا تھا، وہ اس کی یہ وجہ ہوتی ہے چاہے گرمی ہو سردی ہو، روم میں جو ہے وینٹیلیشن ہونا مسٹ ہے، اسی طرح باکس کے اندر جو سوراخ ہوتے ہیں ان کو بھی نہیں ڈھکنا چاہیے، تو اس سے ایک تو ہیومیڈیٹی ساتھ میں وینٹیلیشن، یہ ذرا مشکل کام ہے دونوں کو رکھنا، کیونکہ جب وینٹیلیشن شروع ہوتی ہے تو ہیومیڈیٹی گرنا شروع ہو جاتی ہے، تو بعض نیچرلی اگر آپ کا شیڈ انڈور ہے اور وہاں پہ ہوا کا گزر نہیں ہے، کھڑکیاں نہیں ہیں، تو اس کو آپ آرٹیفیشلی بھی آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں، یعنی اس میں ایگزاسٹ لگا کے کراس ایگزاسٹ لگا کر آپ اس کی ہیومیڈیٹی کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے شیڈ کی ہیومیڈیٹی ٹھیک نہیں ہے تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے کہ آپ کے برڈز جو ہیں، آپ کے چکس جو ہیں وہ ڈیڈ ان شیل ہو جائیں، اور جتنے بھی یہ ریزنز میں نے آج آپ کو بتائے ہیں اس کے باوجود، یعنی کچھ لوگوں کے اوپن جو ہے برآمدے میں پڑے ہوتے ہیں کیجز، اور گرمی اور سردی اور اس میں بھی چکس نکل رہے ہوتے ہیں، تو وہ ایک نیچرل پروسیس ہے، تو لیکن جو وجوہات ہو سکتی ہیں ڈیڈ ان شیل کی جو میں نے بتائی یہ بھی ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ یعنی اگر آپ ان تمام ریزنز کو پورا کریں تو اگر اللہ نے آپ کو بریڈ دینی ہو تو وہ آپ کو اوپن برآمدے میں بھی دے دے گا، اور اگر اللہ نے آپ کو بریڈ نہیں دینی تو یہ تو پھر قدرت کے ساتھ ٹکراؤ والی بات ہے، تو اس کے باوجود اگر آپ اتنی ساری پریکاشنز کرتے ہیں اس کے باوجود بھی اگر آپ کے یہاں بریڈ نہیں آتی تو یہ پھر ڈیڈ ان شیل ہو جاتا ہے، یعنی بریڈ نہ آنے کی تو اور بھی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن یہ چونکہ ہمارا آج کا ٹاپک اباؤٹ ڈیڈ ان شیل ہے تو ڈیڈ ان شیل میں پھر کی ریزنز تو یہ ہیں، لیکن اگر یہ ریزنز بعض اوقات میرے پاس 35-40 جب میں میرے پاس اتنی فیسلٹیز نہیں تھی تو 35-40 کی ہیومیڈیٹی پر بھی میرے پاس جو ہے وہ ڈیڈ ان شیل نہیں ہوئے، بچے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ بعض اوقات میں نے جون جولائی میں بھی
جس کو کہتے ہیں جہالت کے زمانے میں تو میں نے بریڈ لی ہے اور اس میں سے بچے نکلے ہیں، لیکن جو اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز ہوتے ہیں اس فیلڈ میں تو ان چیزوں کو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات اچھا یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات کس طرح کی فیمیل ہوتی ہے کہ وہ بچوں کو یعنی وہ انڈوں کو نیچے دبا دیتی ہے یا پھر وہ انڈے توڑ دیتی ہے یا پھر وہ انکیویٹ نہیں کر پاتی، تو ادر ریزنز میں اور بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن میں نے جو پوائنٹ نوٹ کیے تھے، جو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے تو وہ یہ ہیں جو بیسک ریزنز ہیں ڈیڈ ان شیل کی، تو وہ یہی ہو سکتی۔ اچھا اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ کیلشیم کی زیادتی کی وجہ سے خول جو ہے وہ سخت ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے ڈیڈ ان شیل ہو سکتا ہے، تو خول بہت نرم ہونے کی وجہ سے بھی ڈیڈ ان شیل تو کیا یعنی وہ انڈا ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر کیلشیم کی زیادتی ہم نے مختلف مین سے اس کو کیلشیم دیا تو انڈا سے خول سخت ہو گیا تو وہ تو ٹھیک ہے، اس میں ڈیڈ ان شیل ہو گیا، لیکن اگر کیلشیم کی کمی ہے تو کیلشیم کی کمی میں وہ خول نرم بھی ہو سکتا ہے اور خول نرم کی وجہ سے وہ انفرٹیلٹی بھی آ سکتی ہے اور یا پھر انڈا ٹائم سے پہلے ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ اب انڈا ٹوٹ جائے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، نیل پالش وغیرہ، تو وہ اس کے لیے میری ویڈیو پہلے سے موجود ہے، میں لنک ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا، تو اس بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یعنی اس کے لیے آپ اس کے اوپر نیل پالش لگا کر اس کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگر پورے کا پورا خول ہی ٹوٹا ہوا ہے یعنی نرم ہے تو وہ آپ کینڈلنگ کے دوران بھی وہ ٹوٹ سکتا ہے۔ اسی طرح وہ جب کینڈلنگ آپ کرتے ہیں تو وہ یعنی وہ ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر فیمیل جو ہے وہ انکیوبیٹ کرتی ہے تو اس کے نیچے جو ہے جب وہ اس کو روٹیٹ کرتی ہے تو تب بھی وہ خول ٹوٹ سکتا ہے۔ سو دوستو یہ تو ہمارا آج کا ٹاپک تھا اباؤٹ ڈیڈ ان شیل۔ میں نے چونکہ کیمرے کو قریب رکھا ہوا ہے کیونکہ میرے پاس ابھی موجودہ جو ہے یہ کوئی ایڈیٹنگ فیسلٹی نہیں ہے، تو میں پلے پاز کر کے میں نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے۔ مزید اچھے اچھے ٹاپکس اور برڈس کے حوالے سے اچھی اچھی معلومات کے ساتھ میں مزید ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔